खान साहब बयान पे यू टर्न लेंगे आज? खान साहब अपने बयान पे यू टर्न लेंगे आप? खान साहब वैसियत वजीर आजम कोई खता हो गई थी कि पीछे लोग पड़े? माफी मांगेंगे खान साहब? तुम एडवाइस करो। खान साहब माफी मांगेंगे तो नायल हो जाएंगे। एडवाइस करो क्या करना चाहिए। खान साहब स्टैंड तो लेना चाहिए वैसे। आप अपने मौके पे कायम रहेंगे या पीछे हटेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरह इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत हुई, वो उसने कई सवालात को जन्म दे दिया है। यानी जो है वो अदलिया का या इंसाफ का दोहरा मयार खुल के एक सामने आ गया। हैरत होती है कि जो अब क्या जो फैसले जो भी हैं, क्या इस बुनियाद पे होंगे कि कौन कितना मकबूल है? अगर मकबूलियत की बुनियाद पर ही फैसले होने हैं तो फिर अदालतें क्यों? तो फिर ये फैसले सड़कों पे, चौराहों पे, जो है वो बड़े बड़े पार्क्स में और बड़े बड़े ग्राउंड्स में होने चाहिए, फिर डी चौक पे होने चाहिए। फिर अदालत में फैसला लाने की ज़रूरत क्या है? और हैरत की बात यह है कि आज जो कुछ हुआ ये कोई गैर मुतवक्का तौर पे नहीं हुआ। जैसा कि जो है वो कल के वीलॉग में मैंने कहा था कि एक ऐसी हिकमत अमली बनाई गई है कि जिस तरह जो केस जो है उसको मौखर किया जाएगा या उसमें इल्तवा डाला जाएगा। तो आज बिलाखिर वही हुआ, इल्तवा का शिकार हो गया केस। और इसकी इल्तवा जो है वो अपना मुल्ज़िम के वकला ने नहीं मांगी, बल्कि अदालत ने खुद मुल्ज़मान को पेश की। यानी मुल्ज़िम जो था इमरान खान न्याजी, उसको इल्तवा प्लेट में रख के पेश की गई और उसके साथ उन्हें डिक्टेशन भी दी गई और कहा गया कि आपको पता होना चाहिए कि जो है वो आपको किस तरह जवाब देना चाहिए। अदालत की तरफ से ये कहा गया कि अपना इमरान खान के वकील हामिद अली खान से कि जिस तरह का जवाब जमा करवाया गया है वो इंतहाई काबिल अफसोस है। मतलब काबिल अफसोस है या कुछ भी है, सवाल ये है कि जवाब जमा करवाया गया। और जाहिर है कि इमरान खान की पूरी जो लीगल टीम है वो बैठी होगी और उन्होंने मुख्तलिफ मामलात को देखा होगा और जाहिर है कि इमरान खान से भी उन्होंने बात की होगी, माफ़ी के मामले पर भी बात हुई होगी, यानी अनकंडीशनल अपोलोजाइज पर भी बात हुई होगी, लेकिन इमरान खान ने नहीं मानी होगी। तो इस बुनियाद पर ये जवाब लिखकर अदालत में पेश कर दिया गया। लेकिन आज इस जवाब पर अदालत ने जो है वो दुख का और अफसोस का इजहार करते हुए इस जवाब को मुस्तरद करते हुए इमरान खान को 7 दिन की मज़ीद मोहलत दे दी। नाज़रीन, ये अदलिया की तारीख़ का पहला वाक़या है कि किसी मुल्ज़िम को तौहीन अदालत केस में कि जहां एक मुल्ज़िम को जो है वो जवाब दोबारा से जमा करवाने के लिए उसका केस जो है तब तक एक हफ्ते के लिए एडजर्न किया जाए। तो बहुत अफसोस का मकाम है। और अदालत में ये भी कहा जाता है कि इमरान खान एक बहुत बड़े मकबूल लीडर हैं और बड़ी पार्टी के लीडर हैं, और मकबूल लीडर को सोचना चाहिए कि वो क्या बोल रहे हैं और क्या कर रहे हैं। नाजरीन, वो कितने मकबूल हैं, उनको मकबूलियत कैसे मिली, किस तरह मकबूलियत मिली, इससे अदालत अपने अंदर में अच्छे तरीके से बाखबर है। उनको इक़्तिदार किस तरह मिला, किस तरह उनको इक़्तिदार में लाया गया, ये भी अदालत को अपने अंदर अगर झांक के देखे तो अदालत को सब अच्छे तरीके से पता है। लेकिन आज ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे किसी नाअहल बच्चे को डिक्टेट करवाया जा रहा है। नाज़रीन, अगर इस सूरत हाल को देखते हैं तो इसकी जगह, यानी इमरान खान की जगह अगर कोई गैर मकबूल शख्सियत होती तो क्या होता? क्या उनको जो है वो 3 महीने के लिए या 5 महीने के लिए जेल में डाल दिया जाता? अगर गैर मकबूल होता तो क्या उसको जो है वो 5 साल के लिए नाअहल करार दे दिया जाता? और ये मकबूल लीडर थे तो इसलिए इनको एक मौका और दे दिया जाए। क्या आप अदालत को नहीं पता कि फवाद चौधरी ने केस की समाअत से पहले क्या कहा था? अगर नहीं सुना अदालत ने तो एक बार मैं आपको फिर तफसील से सुना देता हूँ, जरा सुन लीजिए। कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक अहम तरीन केस की समाअत होनी है। इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल इस केस पर इंहिसार कर रहा है। इमरान खान को खातून जज को धमकाने के इल्जाम में तौहीन अदालत की कार्रवाई का सामना है। उन्हें शो कॉज हो चुका है।
اور کل انہیں ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں وضاحت کرنی ہے، مگر اس سے پہلے ہی عمران خان کا تحریری جواب سامنے آ گیا ہے، جس میں عمران خان نے توہین عدالت کیس میں معافی نہیں مانگی ہے، معافی مانگنے سے گریز کیا ہے۔ حالانکہ متعدد سابق ججز اور ملک کے نامور وکلا کی رائے تھی کہ عمران خان اس کیس میں خطرے میں ہیں اور انہیں عدالت سے غیر مشروط معافی مانگ لینی چاہیے، مگر واضح نظر آ رہا ہے کہ تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان مقبولیت کی بلندی پر ہے، اس لیے انہیں سزا نہیں ہو سکتی، انہیں نااہل نہیں کیا جا سکتا۔ ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو، نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کو سزا اس لیے ہوئی کیونکہ وہ مقبولیت کھو چکے تھے۔ تحریک انصاف کا یہ موقف ہے، تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کی طرف سے بار بار یہ بات کہی جا رہی ہے۔ فواد چودھری کا موقف ہے کہ عمران خان کی نااہلی کا فیصلہ آیا تو فیصلہ عوام کریں گے۔ فواد چودھری نے یہ بھی واضح کیا کہ یہ ہمارے سوچنے کا زیادہ کام نہیں ہے، بلکہ نااہل کرنے والوں کے سوچنے کا زیادہ کام ہے کہ آپ عمران خان کو ہٹائیں گے تو خود کیسے رہ پائیں گے۔ نواز شریف صاحب بھی نااہل ہوئے، کوئی اس ملک میں جمہوریت جو ہے نواز شریف ختم نہیں ہو گئی۔ نواز شریف عمران خان کے قد کے لیڈر تو نہیں تھے۔ دیکھیے مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ جو اس وقت پالیٹکس ذوالفقار علی بھٹو کی پالیٹکس تھی، جو پالیٹکس تھی یا آپ بھٹو کے ساتھ ہیں یا خلاف ہیں، اس کے بعد یہ دوسرا موقع ہے پاکستان میں، یا آپ عمران خان کے ساتھ ہیں یا عمران خان کے خلاف ہیں۔ مجھے بتائیے لاہ عمل کیا ہوگا، حکمت عملی کیا ہے اگر یہ ٹیکنیکل ناک آؤٹ یقینی بنا دیا گیا انڈر وٹ ایور گاب ہاؤ ایور فالس اٹ مے بی؟ دیکھیے پاکستان جو ہے نا بالکل ایج پہ ہے اس وقت ایک انقلاب کے، اور اگر عمران خان کے خلاف اس طرح کا فیصلہ آئے گا پھر فیصلہ عوام کریں گے۔ ابھی تک تو ہم نے روکا ہوا ہے۔ ڈاؤٹنگ اور چیلنجنگ عمران خان صاحب کی مقبولیت ایٹ آل، کوئی حکمت عملی؟ نہیں، حکمت عملی میں آپ کو بتاؤں اس میں ہمارے سوچنے کا زیادہ کام نہیں ہے، ان میں نااہل کرنے والوں کا سوچنے کا زیادہ کام ہے۔ آپ عمران خان کو ہٹائیں گے کیسے خود رہ پائیں گے، یہ تو آپ نے سوچنا۔ بھٹو کو جب اتارا گیا تھا وہ اس وقت اپنی پاپولیرٹی کے پینیکل کے اوپر نہیں تھے، عمران خان مگر عدالتیں آپ چاہتے ہیں پہلے تو بھی دیکھتے ہیں نا، ابھی تو یہیں پہ فیصلہ ہونا ہے کہ ہائی کورٹ کے پاس اختیار کیا ہے سو موٹو لینے کا۔ ابھی تو یہ کیس پہلے تو دیکھتے ہیں نا اس کے کیا بنے گا، کیسے آگے چلے گا۔ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی این ایزی آئی وڈ سے رائٹ، اگر آپ عمران خان کو یہ سمجھیں کہ وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ عمران خان کے جو کروڑوں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں چاہنے، جج صاحب کو ذرا حوصلہ کرنا چاہیے۔ رو ورسز ویڈ اس وقت ہم سپریم کورٹ یو ایس اے کے لوگ انڈے مار رہے ہیں سپریم کورٹ پہ جا کے، ملک پھر بھی چل رہا ہے۔ کبھی تنقید سے بھی ملک گرا ہے، پتہ نہیں یہ جج صاحب کو شاید بہت ہی گھبراہٹ ہو گئی تنقید سے۔ کبھی تنقید سے کچھ نہیں ہوتا، تنقید کھلے دل کے ساتھ سنتے ہیں۔ اور صرف ایک دفعہ نہیں بلکہ فواد چودھری نے ایک اور انٹرویو میں کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو اور نواز شریف کو سزا اس لیے ہوئی تھی کہ وہ اپنی مقبولیت کھو چکے تھے، جبکہ عمران خان کے معاملے میں ایسا نہیں ہے۔ عمران خان کے بغیر پاکستان میں سیاست افورڈ ہی نہیں کر سکتے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو جب پھانسی لگی تھی یا ان کے خلاف جو کیس چلا تھا، یا پھر گیلانی صاحب کا یا نواز شریف کا، ان میں کامنیلٹی ہے، یہ لوگ اپنی پاپولیرٹی بالکل کھو چکے تھے اور ایکچولی لوگ جو ہیں مٹھائیاں بانٹ رہے تھے جب ان کی حکومتیں ختم ہوئی۔ عمران خان is at the pinnacle of his popularity۔ اب پاکستان کی پالیٹکس میں آپ افورڈ ہی نہیں کر سکتا کہ عمران خان کے بغیر یہ سیاست آپ تو پھر یہ سجیسٹ کر رہے ہیں نا کہ ججز جو ہیں دنیا کی کسی بھی اس میں ایک پاپولر لیڈر کو اس کا احتساب نہیں کر سکتے کیونکہ وہ از دا پینیکل آف اٹینشن اینڈ ہی از دا، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ نہیں، کوئی سیاسی کیسوں میں پھر سزا نہیں دے سکتے، سیاسی کیس ہے نا۔ واسف تو آپ کہہ رہے ہیں نا، وہ تو کہیں گے یہ ٹیکنیکلی دیکھیں توہین عدالت ہوئی ہے، یہ کانٹیسٹ بھی کر رہے ہیں، معافی بھی نہیں مانگ رہے، طلال کو دی گئی تھی، نہال کو دی گئی تھی، تو ان کو کیوں؟ یار اب طلال، نہال اور عمران خان برابر۔ لیکن آپ کو پتہ کیس آپ نے اس میں پڑھا ہوگا، انہوں نے کہا انہوں نے معافی مانگی، انہوں نے کہا کیونکہ آپ ایم این اے رہے، پبلک آفس ہولڈ کیے، میرے پاس اتنا اپنا وقت ضائع نہ کریں کہ طلال اور کہ ان کے کیس پڑھا جائے، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کیس ریفر ہو سکتا ہے نا آپ کے اس کے لیے؟ نہیں، کوئی ریفر نہیں ہو سکتا، کوئی ایشو ہی نہیں ہے۔ فواد چودھری نے اسی انٹرویو میں الٹا اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس کو ہی معافی مانگنے کا کہہ دیا۔ عمران خان اپولوجائز نہیں کرنے لگے اس کیس میں۔ Why should he? I believe that سب سے پہلے اگر میں فرینکلی چیف جسٹس اسلام آباد ہوتا تو I would have tendered apology کہ میں نے اوور لک کر دیا ہے یہ ٹارچر کو، مجھے بالکل اوور لک نہیں کرنا چاہیے تھا، سنگین الزام ہے ٹارچر کا۔ اور آپ پر کنٹمپٹ لگ سکتی ہے اس بات پہ جو کنٹمپٹ والی اس میں کون سی آپ دیکھ رہے ہیں چیف جسٹس کو سنگل آؤٹ کر کے کہہ رہے ہیں کہ جی انہوں نے یہ۔ ناظرین، اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے میں آج یہ کہنے پر مجبور ہو گیا ہوں کہ کیا دانیال عزیز، طلال چودھری، نہال ہاشمی، افتخار گیلانی کو بھی اس طرح کا موقع دیا گیا تھا؟ کیا انہیں کہا گیا تھا کہ آپ نے جو عدالت میں جواب جمع کروایا ہے وہ غیر تسلی بخش ہے، آپ کے جواب پہ بہت دکھ ہو رہا ہے، بہت افسوس ہو رہا ہے، آپ کو ایسا جواب نہیں دینا چاہیے تھا؟ تب تو ایسا نہیں ہوا تھا، بالکل بھی نہیں ہوا تھا، جبکہ ان کا جو گناہ تھا یا انہوں نے جس طرح کی توہین عدالت کی تھی
اس میں اور اس میں بہت فرق ہے، اور عدالت جانتی ہے کہ عمران خان ایک عادی شخص ہے توہین عدالت کا، اور وہ نشے میں یا پھر میں پتہ نہیں جو ہے جوش خطابت میں ان کو جو جی میں آتا ہے کہہ دیتا ہے، اور جس کو چاہیے ہوتا ہے اس کو دھمکیاں بھی دے دیتا ہے، گالم گلوچ بھی کرتا ہے، بدتمیزی بھی کرتا ہے، بد تہذیبی بھی کرتا ہے، اور کسی بھی کیا یہ مقبول شخصیت ہے؟ باقی جو پولیٹیکل پرسنالٹیز ہیں کیا وہ کم مقبول ہیں؟ فواد چودھری نے کہا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو اور نواز شریف جو تھے وہ مقبولیت کھو چکے تھے، تو اس لیے عدالتوں نے ان کے خلاف فیصلہ دیا، اور جیسا کہ عمران خان ایک بہت مقبول لیڈر ہیں، اگر ان کو سزا سنائی جاتی ہے تو پھر فیصلہ عوام کریں گے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا عدالت کو اس مرحلے پہ کیا عدالت میں اتنا بھی کامن سینس نہیں ہے کہ ایک از خود نوٹس اور لے لیتے؟ فواد چودھری کو جو ہے وہ نوٹس بھجوا دیتے، فواد چودھری کو شوکاز نوٹس بھجوا دیتے کہ تم عدالت کو، ججز کو سر عام میڈیا پہ بیٹھ کر دھمکیاں دینے والے ہوتے کون ہو؟ بات کی جاتی ہے عدلیہ کے وقار کی، جب عدلیہ ہی اپنے وقار کو خود مجروح کرنے پر تل جائے تو پھر کسی اور کو کیا کہا جا سکتا ہے؟ طلال چودھری نے کون سی بڑی خطا کر دی تھی؟ کون سا بڑا گناہ کر دیا تھا؟ اس نے صرف اتنا کہا تھا کہ یہ جو ججز ہیں یہ پی سی او کے جو ہے بت ہیں، یعنی جو جنرل مشرف نے جو پی سی او نافذ کیا تھا یہ اس کے بت ہیں، اس سے بڑھ کر اس وقت کے ججز کی کوئی حیثیت نہیں تھی، اور واقعی میں نہیں تھی۔ جنہوں نے آئین کو پسے پشت ڈال کر پی سی او کے تحت حلف لیا ہو، ان ججز کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ تو کیا طلال چودھری کو چھوڑ دیا گیا تھا؟ معاف کر دیا گیا تھا؟ اور دانیال عزیز کو محض یہ کہہ کر سزا دی گئی، یعنی توہین عدالت میں سزا دی گئی، حتیٰ کہ انہوں نے معافی بھی مانگی تھی، تاہم یہ کہہ کر سزا دی گئی کہ ان کو سزا دینے سے جو انصاف کے جو مقصد ہے یا جو انصاف کا نظام پر اعتماد جو ہے وہ بحال ہوگا اور انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے۔ تو آج انصاف کے تقاضے پورے ہوئے؟ نہال ہاشمی کی معافی قبول کرنے سے انکار کر دیا گیا۔ کیا نہال ہاشمی کو 5 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا گیا، اس کو جیل میں ڈال دیا گیا؟ تو کیا عمران خان لاڈلا ہے یا کہیں سے کوئی پریشر تھا؟ کوئی تو چیز تھی کہ جس کی وجہ سے فواد چودھری نے باقاعدہ دھمکی دی عدلیہ کو، کھلم کھلا دھمکی دی، بالکل اسی طرح جس طرح عمران خان نے دھمکی دی۔ آج جو کچھ عدالت میں ہوا، یعنی جس طرح جو ہے وہ عمران خان کی طرف سے جمع کرائے جانے والے جواب کو واپس کر دیا گیا، وہ اس کو دیکھ کے یا جو بھی اس جواب کے کنٹینٹ میرے نظروں سے گزرے ہیں وہ دیکھ کے میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ عدلیہ جانتی تھی کہ جو عمران خان کی طرف سے جواب جمع کروایا گیا ہے اس کی بنیاد پر عمران خان کو سزا ہو سکتی ہے۔ تو صرف اسی وجہ سے جو ہے وہ عمران خان کے وکلا کو بار بار محسوس کروایا گیا کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ معاملہ کتنا سنگین ہے، آپ کو معاملے کی نوعیت کا پتہ ہونا چاہیے، آپ کو معاملے کی سنگینی کا پتہ ہونا چاہیے۔ تو معاملے کی سنگینی کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک مرتبہ پھر سوچ کے سمجھ کے ہر لفظ لکھیں۔ مطلب سیدھا ہے کہ بھائی آپ نے اس کو چھوڑنا ہے تو چھوڑ دیجئے۔ کوئی ہے جو آپ سے پوچھ سکتا ہے؟ کسی میں مجال ہے؟ ہمیں پتہ ہے کہ اگر آپ ان کو سزا دے بھی دیں گے یا نااہلی کی ہی سزا دے دیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ سپریم کورٹ اس کو پھر معطل کر دے گی۔ تو اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ یہ تو ہم جانتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ میں آج بھی کچھ ایسی کالی بھیڑیں موجود ہیں جو اس لاڈلے کا ہر طرح سے خیال رکھ رہی ہیں۔ اور پھر یہ کہنا کہ اس حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلے محفوظ ہیں، آپ نہال ہاشمی صاحب کا کیس پڑھ لیجئے گا، آپ طلال چودھری کا کیس پڑھ لیجئے گا، آپ دانیال عزیز کا کیس پڑھ لیجئے گا، تو اس کے بنیاد پہ آپ جواب بنا دیجئے گا۔ یہ کیا ہے؟ یہ بالکل اسی طرح ہے کہ جیسے آپ کسی سے سوال کرتے ہیں اور سوال کرنے کے بعد آپ اس کو 3 کلو دیتے ہیں کہ بھئی الف یہ ہے، بے یہ ہے اور تے یہ ہے، اب آپ بتائیں کہ اس میں الف صحیح ہے، بے صحیح ہے، تے صحیح ہے۔
तो इस वक्त बिल्कुल यही गेम आज खेली गई, यही गेम खेली गई अपना कोर्ट में, और 7 दिन की मोहलत दे दी गई। चलो ठीक है, आपकी मर्जी है, लेकिन आपने उस जज के एहसासात को महसूस करने की कोशिश की, जिसको हजारों के मजमे में इस तरह धमकी दी गई और उस धमकी को बार बार रिपीट किया गया। उस जो तौहीन अदालत थी उसको बाकायदा जलसों में जस्टिफाई करने की कोशिश की गई। अदालत को पता भी था, अदालत जानती भी थी, लेकिन फिर भी अदालत को अपनी ही एक मातहत लेडी जज के एहसासात का कोई ख्याल नहीं आया। और मैजिस्ट्रेट साहिबा ज़ेबा, आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे, आप सबको शर्म आनी चाहिए। और ये इंतहाई अफसोस की बात है, इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हुए। जैसा कि कल मैंने कहा था कि अगर कुछ भी होता है तो फिर वो इंसाफ के कत्ल के मुतरादिफ होगा, तो आज बिलाखिर वही हुआ। आपको यही करना था तो फिर कल जब जवाब जमा करवाया गया था तो आप चाय के कप पे जिस तरह पहले आपने फैसला किया था इस तरह बैठ जाते, जवाब का जायज़ा ले लेते, फिर आप इमरान खान को भिजवा देते और उसके बाद फिर आप उनसे जवाब तलब मंगवा लेते और फिर आज आप केस ख़त्म कर देते। आज एक जज साहब ने यही कहा ना कि अगर आप जवाब दुरुस्त तरीके से जमा करवाते तो ये केस आज ही की तारीख में निपटा दिया जाता, लेकिन अब मजबूरन 1 हफ्ते के लिए मुअख्खर करना पड़ा, मजबूरन। तो भाई कौन सी मजबूरी थी? आपने मुल्जिम को शोकाज नोटिस दिया, मुल्जिम ने एक जुर्म का इर्तिकाब किया, अदालत ने मुल्जिम को शोकाज दिया, मुल्जिम ने शोकाज का जवाब दिया। अब जवाब वो सेटिस्फैक्ट्री था, नहीं था, या जो भी उसका पॉइंट ऑफ व्यू था, तो उसको मद्देनज़र रख के आप फैसला करते हैं ना। और बड़ी बात यह है कि फवाद चौधरी ने कहा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो इमरान खान से कम गैर मकबूल थे, तो इसलिए उनको सज़ा हुई, और इमरान खान को कौन सज़ा दे सकता है? अगर इमरान खान को सज़ा दी गई तो मुल्क चलेगा कैसे? जुल्फ़िकार अली भुट्टो जिसने इस मुल्क को शनाख्त दी, जिसने इस मुल्क को एटम बम दिया, जिसने इस मुल्क की सियासत को ड्राइंग रूम से निकाल कर अवामी इज्तिमा तक लेकर आए, जिसने अवाम को ज़बान दी, जिसने तालीम दी, जिसने शऊर बख्शा, जिसने जमहूरियत को परवान चढ़ाने के लिए अपनी ज़िंदगी तक कुर्बान कर दी, कहाँ वो सौदाई और कहाँ ये टके का सौदागर? ज़रा ये क्लिप देख लीजिए, ये छोटा सा क्लिप आप देख लें कि ये कितना जो है वो ईमानदार शख्स है कि चंदे की पेटी में चंदा तो डाल रहा है लेकिन बड़ी महारत से फिर वो पैसे वापस निकाल रहा है। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो वो थे जिसने जमहूरियत की बका के लिए, जमहूरी इदारों के इस्तेहकाम के लिए बहुत कुछ किया, जिसने इस मुल्क को एक मुतफ़िका आइन दिया, जिसने इस मुल्क को एटमी तवानाई दी, जिसने इस मुल्क को पाकिस्तान स्टील मिल जैसा इदारा दिया, और ऐसे कई इदारे दिए। और अगर बात करते हैं नवाज शरीफ की, तो नवाज शरीफ ने भी क्या नहीं किया? ये तो अभी की तारीख है ना, माजी करीब की तारीख है ना, बहुत दूर क्यों जाते हैं आप? जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जानने के लिए तो आपको 70 की दहाई में जाना पड़ेगा ना, लेकिन नवाज शरीफ को तो आप अभी देख सकते हैं ना। तो वो गैर मकबूल थे, और ये टके का चरसी मवाली ये इतना मकबूल है और इतना पावरफुल है, और इसको अफसोस होता है आज अदालत में ये सुन के कि आप इतने बड़े मकबूल हैं और आपके इतने बड़े फ़ैन हैं और आपके इतने बड़े फॉलोअर हैं। मतलब क्या आप इंसाफ के तकाजे इसी बुनियाद पे होंगे? फॉलोअर्स के बुनियाद पे होंगे? कौन कितना मकबूल है इस बुनियाद पर होंगे? ये इंसाफ नहीं है। अब अगले हफ्ते जिस तरह आपने इनको गाइडलाइन दी है उसी के मुताबिक वो जवाब लेकर आएंगे, आप जवाब देखेंगे, आपको बड़ा इत्मीनान होगा, केस ख़त्म। फिर कहते हैं ना, बचपन में हम कहते थे कि खेल ख़त्म पैसे हज़म, तो भाई खेल ख़त्म पैसा हज़म। उसके बाद फिर हर कोई अपने घर चला जाएगा, फिर एक नया बयानिया, फिर एक नई तौहीन अदालत, फिर एक नए केस और फिर एक नई कहानी। क्या फॉरेन फंडिंग केस में किसी ने इमरान खान का कुछ बिगाड़ा? क्या FIA इस वक्त तक इमरान खान का कुछ बिगाड़ सकी है?
इतनी FIRs कटी कुछ हुआ, 780 लगी कुछ हुआ, PTV पर हमला हुआ कुछ हुआ, पार्लियामेंट पर हमला हुआ कुछ हुआ, पुलिस वालों को दिन दहाड़े धमकियां दी गई, उनको पीटा गया और थानों पे जाके इमरान खान अपने बंदे छुड़वा के आया कुछ हुआ। इतनी बड़ी चैरिटी के नाम पर इंटरनेशनल डकैती की गई, चोरी की गई कुछ हुआ। इलेक्शन कमीशन को रोक दिया गया कि आप तोशाखाना केस की ये ना करें, आप इसकी नाअहली के केस की समाअत ना करें, आप ये ना करें। तो भाई बंद कर दो इलेक्शन कमीशन, फिर बंद कर दो अदालतें, लगा दो ताले, क्योंकि एक लाडले को बचाना है, एक लाडले को 2/3 अक्सरियत से वापस लाना है, तो ले आए, हमें कोई एतराज नहीं, हमने हाथ ऊपर कर लिए, क्योंकि अब होना तो वही है जो आपकी मर्जी है। इसी के साथ ही अपने मेज़बान नवाज भुट्टो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।